السلام علیکم، میرا نام محمد محمود جمیل ہے اور میرا تعلق نین راجہ تحصیل و ضلع منڈی بھاؤ ڈنگ سے ہے۔ میں نے مڈل ایجوکیشن اسراج ماڈل ہائی اسکول نین راجہ سے حاصل کی۔ میٹرک گورنمنٹ ہائی اسکول گوجرا سے کرنے کے بعد میں نے ایف ایس سی پری انجینئرنگ میں پاک ترک انٹرنیشنل اسکول اینڈ کالج مین کیمپس لاہور میں ایڈمیشن لیا۔ ایف ایس سی پری انجینئرنگ کی کمپلیشن کے بعد اب میں پاکستان کی پبلک سیکٹر کی ٹاپ کلاس انجینئرنگ یونیورسٹی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں بی ای الیکٹریکل انجینئرنگ کر رہا ہوں۔ دوستو، انسان کی زندگی میں بچپن سے لے کر بلوغت تک کا عرصہ اس کی تربیت میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ والدین کے ساتھ ساتھ انسان کی تربیت میں تعلیمی ادارہ کا بھی اہم کردار ہوتا ہے۔ تعلیمی ادارے کا ماحول اسٹوڈنٹس کے اذہان پر گہرے اثرات مرتب کرتا ہے، اس لیے ہمیں تعلیمی ادارہ کے انتخاب میں نہایت احتیاط کی ضرورت ہے۔ ہمارے علاقہ میں اسراج ماڈل ہائی اسکول اپنے تعلیمی معیار کی وجہ سے ایک اہم مقام کا حامل ہے۔ اس ادارہ میں طلباء کو اعلیٰ سائنسی تعلیم سے مہیا کرنے کے لیے تمام تر سہولیات موجود ہیں۔ اساتذہ کرام طلباء کو نہایت جانفشانی سے ان مستقبل کے معماروں کو تعلیمی زیور اور اخلاقی حسن سے آراستہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ادارہ میں فلی فرنشڈ کمپیوٹر لیبس اور سائنس لیبس بھی موجود ہیں۔ اسراج ماڈل ہائی اسکول میں نہ صرف اعلیٰ سائنسی تعلیم بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کی ذہنی نشو و نما اور پرسنل گرومنگ کے بھی بھرپور اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس مقصد کے لیے ادارہ میں مختلف کو کریکولر ایکٹیویٹیز کا باقاعدگی سے انعقاد کیا جاتا ہے۔ ان کو کریکولر ایکٹیویٹیز سے طلباء میں اسلامی روایات اور اخلاقی اقدار کو فروغ دیا جاتا ہے۔ ان ایکٹیویٹیز میں سے ایک اہم ایکٹیویٹی ویکلی بزم ادب کا انعقاد ہے۔ اس ایکٹیویٹی سے طلباء کی پوشیدہ خوبیوں کو تلاش کر انہیں مزید سنوارا جاتا ہے تاکہ وہ طلباء معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ ادارہ حضر میں سائنسی تعلیم اور اخلاقی اقدار کے ساتھ ساتھ مذہبی تعلیم کو بھی برابر اہمیت دی جاتی ہے تاکہ جو طلباء ہیں وہ ایک اچھے شہری اور انسان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے مسلمان کے طور پر بھی معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔